الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم أما بعد عن أبي هريرة رضي الله عنه يقول قال النبي صلى الله عليه وسلم ثلاث دعوات مستجابات لهن لا شك فيهن دعوة المظلوم ودعوة المسافر ودعوة الوالدين على ولدهما. محترم حاضرین، الادب المفرد کی آج جو حدیث پڑھی گئی ہے وہ والدین کی بد دعا اس باب کے تحت امام بخاری رحمہ اللہ نے یہ حدیث لائی ہے. حدیث کے اندر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ تین دعائیں ایسی ہیں، تین قسم کی دعائیں ایسی ہوتی ہیں جو قبول ہو جاتی ہیں اور ان کے قبول ہونے میں کوئی شک نہیں ہے. پہلی دعا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا مظلوم کی بد دعا، ظالم کے حق میں، اور دوسری مسافر کی دعائیں قبول ہوتی ہیں، اور تیسری والدین کی اپنے اولاد کے حق میں بد دعا. حضرین، اس حدیث پہ اگر ہم لوگ غور کریں، جبکہ یہ حدیث حسن حدیث ہے، جامع ترمذی اور سنن ابن ماجہ کے اندر بھی موجود ہے، اس حدیث پہ غور کریں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جہاں یہ کہا کہ مظلوم کی بد دعائیں جو ظالم کے حق میں ہوتی ہیں وہ قبول ہوتی ہیں، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ الفاظ استعمال کیے کہ اس کے قبول ہونے میں کوئی شک نہیں ہے، کوئی شک نہیں ہے. یہ اور بات ہے کہ وہ جلد قبول ہو یا دیر قبول ہو، اللہ رب العالمین کی مصلحت ہے. اللہ تعالیٰ دعاؤں کی قبول ہونے کے سلسلے میں اللہ رب العالمین اپنے بندے کے حق میں جب مناسب سمجھتے ہیں اس وقت اس چیز کو پوری کرتے ہیں، یا اللہ رب العالمین اس کے بدل کوئی دوسری چیز عطا کرتے ہیں. دوسری، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ مسافر کی دعائیں یہ بھی قبول ہوتی ہیں. تیسری، والدین کی بد دعا اپنے اولاد کے حق میں. حضرین، والدین اپنے اولاد کے حق میں کب بد دعائیں کرتے ہیں؟ اس وقت جب اولاد اپنے والدین کے نافرمان بن جائیں اور ان کو خوش کرنے کے بجائے انہیں رولانے لگیں. جب یہ مسئلہ ہو تو والدین اپنے ہی اولاد کے حق میں بد دعائیں کر دیتے ہیں، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ان کی بد دعائیں قبول ہونے میں کوئی شک نہیں ہے، وہ قبول ہو جاتی ہیں. عام طور سے دیکھا گیا ہے، ہم لوگ دیکھتے رہتے ہیں یہ ساری چیزیں، کہ جو والدین کو ناخوش کرتا ہے، والدین کو رولاتا ہے، وہ زندگی ہی میں تنگی کے حالت میں یا پریشانی میں مبتلا زندگی میں ہی ہوتا ہے. زندگی میں ہی اللہ تعالیٰ اس کو آزمائش میں مبتلا کرتے ہیں. ہم لوگوں نے کئی مثالیں ایسی دیکھ رکھی ہیں، ہم لوگ دیکھتے ہی رہتے ہیں. تو یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ان چیزوں کے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ حدیث، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس فرمان کے عین مطابق ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ والدین کی جو بد دعائیں ہوتی ہیں وہ اولاد کے حق میں قبول ہو جاتی ہیں. اور اس سلسلے میں والدین کو بھی خیال رکھنا چاہیے، چھوٹی موٹی غلطیاں اگر بچوں سے، چھوٹے بچوں سے لغزشیں ہو جائیں تو فوراً انہیں بد دعائیں نہ دیں، فوراً بد دعائیں نہ دیں، اس لیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ان کی بد دعائیں قبول ہو جاتی ہیں. لہذا اپنے بچوں کو جو نادانی میں غلطیاں کرتے رہتے ہیں، چھوٹے بچے، ان کو کوسنا یا انہیں بد دعائیں دینا، خصوصاً عورتیں جن کی عادت ہوتی ہے بار بار بچوں کو بد دعائیں دینا، غصے کی حالت میں کچھ بھی کہہ دینا، یہ ان کی عادتیں ہوتی ہیں، تو ان کو اپنے زبان پہ کنٹرول کرنی چاہیے بچوں کو، اور ان کو یہ کرنی چاہیے، یہ تشجیح کرنی چاہیے. حضرین، چند دن پہلے اخبار میں یہ خبر چھپی ہوئی تھی کہ عبد الرحمن سدیس، جو کہ کعبۃ اللہ کے امام ہیں، انہوں نے اپنا ایک یہ لکھا تھا، انٹرویو انہوں نے دیا تھا، کہا تھا کہ بچپن میں وہ اپنے والدین کو، اپنی والدہ کو بہت پریشان کرتے تھے، بہت پریشان کرتے تھے وہ. اور ایک مرتبہ ایسا ہوا کہ گھر میں مہمان آئے ہوئے اور ان کی والدہ نے اچھا سالن وغیرہ تیار کیا تو لا کے مٹی ڈال دیا اس میں.
عبد الرحمن سدیس بچپن میں لا کے مٹی ڈال دیے. اس وقت انہوں نے ان کی والدہ نے یہ کہا تھا کہ جا تجھے اللہ کعبے کا امام بنائے. انہوں نے مارے غصے کی انہوں نے بد دعا نہیں دی, دعا کی بچے کے حق میں. وہ کہتے ہیں, ابھی کہتے ہیں میری ماں کی شاید دعا ہے, اللہ رب العالمین نے انہیں کعبۃ اللہ کا امام بنایا. تو والدین کو بھی چاہیے کہ اپنے بچوں کے تعلق سے حساس رہیں, بد دعائیں نہ کریں انہیں. ہاں البتہ جو بچے بالکل نافرمان ہو جاتے ہیں, اور بچے والدین جب بوڑھے ہو جاتے ہیں, بچے جوان ہو جاتے ہیں, اس وقت تو بچے اگر ان کی یہ نہ کریں تو والدین کے دل سے بد دعائیں نکل ہی جاتی ہیں. اللہ رب العالمین ہمیں حفاظت فرمائے والدین کی بد دعاؤں سے. اللہ تعالی ہمیں توفیق دے کہ ہم والدین کی دعائیں پا سکیں. اللہ رب العالمین تمام لوگوں کو نیک توفیق نصیب فرمائے. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.